ser corta. میں ایک دو جملے آپ کی
توجہ کو اپنے بیان کی طرف لانے کے لیے کہہ رہا ہوں. ایسی مفہومہ کہ جو دنیا میں آئی پہلے دن سے عزادار ہے حسین ابن علی کے دکھوں کی. میں نے پڑھنا اور آپ نے سننا اور دربار یزید میں اس انداز میں اس بی بی نے اپنے گھر کا تعارف کروایا. بی بی نے پہلا جملہ سفیر روم سے مخاطب ہو کر کہا تھا کہ میں جملہ آپ کی خدمت میں حاضر کرنا چاہتا ہوں. بی بی نے جو طویل و عزیز خطبہ دیا تھا اس میں کچھ باتیں ایسی تھی کہ جو بی بی نے دشمن کے لبوں سے اپنی فضیلت کا اعتراف کروایا اور اس میں سے جو بی بی نے پہلا جملہ فرمایا تھا سفیر روم یہ جو یزید تخت پہ بیٹھا ہے سن من ہذا کان الذی یدور ما الحق پوچھ اس سے کہ وہ کس کا باپ تھا جو آگے چلتا تھا اور حق اس کے پیچھے چلتا تھا. کس کا باپ تھا وہ جو آگے چلتا تھا اور حق اس کے پیچھے چلتا تھا. سفیر روم نے کہا بتا کون تھا. یزید نے سر جھکا کر کہا اسی کا باپ. نہیں آپ نے غور نہیں فرمایا. دیکھیے فضیلت کا اعتراف دشمن کی زبان سے رمضان بن آتا کار نزیت المان نے پوچھ اس سے کس کا باپ جو آگے چلتا تھا اور حق اس کے پیچھے چلتا تھا. بی بی نے کہا تم کیا سمجھتے ہو کہ تم نے میرے بھائی کو مار کر کوئی مارکا مارا ہے. بی بی نے فرمایا سنو ہم کون ہیں. فرمایا نحن من نسل المختار ومن ذریت الحیدر الکرام جدی سید الانبیاء وابی سید الاولیاء وامی سیدۃ النساء واخی سید الشہداء. فرمایا میرا گھرانہ عام نہیں ہے, ہم احمد مختار کی نسل سے ہم حیدر کرار کا قبیلہ ہیں. جدی سید الانبیاء میرا نانا انبیاء کا سردار ہے. وابی سید الاولیاء میرا بابا اولیاء کا سردار ہے. امی سیدت النساء میری ماں خاتون جنت ہے. واخی سید الشہداء. فرمایا میں عام حسین کی بات نہیں کر رہی, میں اس حسین کی بات کر رہی ہوں کہ جس کا لقب ہی سید الشہداء. تعارف کون کروا رہا ہے؟ یہ وہ بی بی کرا رہی ہے کہ جس کا لقب الطاف ہی شریکت الحسین, حسین علیہ السلام کے کاموں میں برابر کی شریک. اگر اب آپ پورے تاریخ کربلا کا مطالعہ کریں تو آپ کو سمجھ میں آئے گا جتنا خرچ حسین نے کیا اتنا ہی خرچ علی کی بیٹی نے کیا. سب حسین علیہ السلام کے حصے میں, تو پھر اس بیوی کے صبر کے کیا کہنے. میں تقریباً دو مصرے پڑھنا چاہتا ہوں الطاف بھائی, اور میں تشریح کروں گا چونکہ آپ سب پڑھے لکھے اب آپ تشریح فرمائیں کہ شام کے بازار میں یعنی شام غریبہ کے بعد بازار شام میں کیا ہوا, کیا کچھ ہوا کہ بی بی نے صبر کیا اور کیا ہوا کہ بی بی کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا. تنوی بھائی کو میں دو مصروں میں پڑھنا چاہتا ہوں اور یہ بالخصوص اپنی ماؤں بہنوں کے لیے جو پردے میں بیٹھی ہیں, مولا بی بی کے صدقے سے ان کے پردوں کو سلامت رکھے. اور وہ مصرے یہ ہیں, کسی نے مارا جو پتھر تو چپ رہی زینب. کسی نے مارا جو پتھر تو چپ رہی زینب, کہا کسی نے جو باغی تو رو پڑی زینب. پتھر کھا کر خاموش رہی, مگر اگر کوئی کہتا تھا کہ حسین باغی ہے تو بی بی رو کر کہتی تھی وہ باغی نہیں ہے وہ نمازی ہے, اس لیے کہ 70 قدم کے فاصلے پر میں نے خود دیکھا کہ میرا بھائی کا سر سجدے میں تھا اور میں 70 قدم کے فاصلے پر ہو کر کہتی نہ مارو میری ماں نے چکیاں پیس کروا دی. اجرم ہے نہ مارو میری ماں نے چکیاں پیس کی بالا ہے. میں اس بی بی کے صبر کی ایک جملہ سنا کر ممبر اپنے بھائی تکی صاحب کو, چونکہ آج سارا دن
اسی بی بی کا ذکر ہر جگہ ہر ایک کو جا کر کرنا ہے، نہ خود لیٹ کرنا چاہتا ہوں نہ کسی اور کو لیٹ کرنا چاہتا ہوں، اس لیے کہ شام کی بازاروں کی تھکی ہوئی وہ آقا زادی وہ زینب کبرا مظلومیت کی انتہا آج تک ہے کہ اب بھی وہ بی بی پکار پکار کر کہہ رہی کون ہے جو میرے حرم میں آ کر میری زنی کو پکڑ کر یہ کہے زینب تیرے حسین کا بڑا ارمان ہے، کوئی آ کر یہ کہے گا نہیں کہ بیٹی ہمیں تیرے بھائی کا بڑا ارمان ہے، اور امتیاز بھائی سب ایسا اور اپنے بھائی سے پیار ایسا کہ جب اولو محمد سرکار آئے ہیں بی بی کے پاس میدان کربلا میں جانے کے لیے اجازت ہے، نہیں کہ اجازت ہے کہ ہم چلی جائیں، بی بی نے کہا بیٹی میری تین باتیں یاد کر لو، اما کون سی فرمائی؟ پہلی بات جب تم جنگ کرو جنگ کرتے کرتے اکبر کی جاگیر سے دور چلے جانا، اما وہ کیوں؟ فرمایا اگر اکبر کی جاگیر میں گرے تو میرے حسین پر واجب ہو جائے گا تمہارا لاشا اٹھانا، اور میں نہیں چاہتی کہ جو علی اکبر کا لاشا اٹھائے وہ تمہارا لاشا بھی اٹھائے، اما وعدہ ہو گیا، فرمایا بیٹا جنگ کرتے ہوئے فرات کی طرف نہ دیکھنا، اس لیے کہ رباب کا اثر پیاسا ہے، میں نے پڑھ دی اور آپ نے سن لیا، ابھی مجلس کی ابتدا ہے، ذرا ایک لمحے کے لیے سوچے تو صحیح، روز جناب زینب عالیہ آپ سے حسین کا برسہ لینے آتی ہے، آج حسین آیا ہے، کون ہے جو میری بہن کا مجھے برسہ دے، آئیے ہم دونوں بہن بھائیوں کو یہاں سے خالی نہ بھیجیں، ان کے دامن ان کے رومالوں میں اپنے ان آنسوؤں کو بھر دیں، وہ آنسو جو علی کی بیٹی اپنے بھائی کے لاش پہ نہ بہا سکی، اس لیے کہ 11 محرم کو جب بات کا بچوں ابھی تم چلے جاؤ گے تھوڑی دیر کے بعد تمہاری شہادت ہو جائے گی، مگر محسوس نہ کرنا زینب تمہارے جنازوں پہ اپنے بالوں کو نہیں کھولے گی، بچوں نے دیکھ کر کہا اما ہو کیوں؟ کہا اس لیے میں جب تک زندہ رہوں گی میں حسین کا ماتم کروں گی، میں جب تک زندہ رہوں گی میں علی اکبر کا ماتم کروں گی، یہی وجہ ہے کہ جس وقت سلطان کربلا نے کہا بہن مبارک ہو تیرے اور نے زین چھوڑ دی، یہ کہہ کر جو حسین جانے لگے اگر ماتم کرنا تو میں تب دیکھنا، حسین جانے لگے بی بی نے بھائی کا ہاتھ پکڑ کے کہا بھیا کہاں جا رہا ہے؟ کہا ابھی تو بتایا ہے کہ تیرے اور نے زین چھوڑ دی، میں تیرے بیٹے کا لاشا لینے جا رہا ہوں، بی بی نے کہا مت جا، جتنی دیر تجھے جانے میں لگے گی جتنی دیر تجھے لاشا لانے میں لگے گی اتنی دیر تو میرے سامنے بیٹھ، میں تیرا چہرہ دیکھنا چاہتی ہوں، تھوڑی دیر کے بعد تو تیرا ضربوں سے شہید ہو جائے گا، شام غریبہ آ جائے گی، 11 محرم آئے گی، تو کربلا رہ جائے گا، زینب شام چلی جائے، اجر کو اللہ تو کربلا رہ جائے گا، زینب شام چلی جائے گی، اللہ تعالیٰ میں جتنی دیر بھی پڑھوں تو جملہ یہی نتیجہ نکلے گا، آج کا جو پڑھ کر میں ممبر اپنے بھائی تک صاحب کو دوں، اور وہ جملہ یہ ہے کہ جب تک زندہ رہی بچوں کو نہیں ڈھونڈی، میں جب بھی سال میں ایک مرتبہ کربلا محلہ جاتا ہوں تو جو زائرین ساتھ ہوتے ہیں میں انہیں سرکار عام کی قبر پر جب ہم جاتے ہیں تو میں کہتا ہوں کوشش کرو یہاں ایک آنسو ضرور آئے، اس لیے کہ یہ وہ شہزادہ ہے کہ جس کی میت پر اس کی ماں نے بیعت نہیں کی، جس کی لاش پر اس کی ماں نے اپنے بالوں کو نہیں کھولے، شام میں غریبہ آئی علی کی بیٹی اپنے بچوں کو نہیں روئی، 11 محرم بے پناہ اونٹوں پر بیٹھی اپنے بچوں کو نہیں روئی، 12 محرم کو دربار کوفہ آئی اپنے بچوں کو نہیں روئی، شام کے بازار میں پتھر کھاتی رہی، عباس کو یاد کرتی رہی، علی اکبر کو یاد کرتی رہی، مگر اپنے شہزادوں کو نہیں روئی، شام کے قید خانے میں آئی اپنے بچوں کو نہیں روئی، واپس کربلا آئی اپنے بچوں کو نہیں روئی، مدینہ پہنچی لوگ کہتے رہے بی بی تیرے بچوں کا بڑا ارمان، یہ کہتی رہی مجھے میرے بچوں کا برسہ نہ دو، جسے ماتم کرنا ہے وہ علی اکبر کا ماتم کرے، جسے رونا ہے وہ عباس کے بازوؤں کو رو، میں جملہ کہنا چاہتا ہوں یہ بی بی دوبارہ شام پیشی پر آئی بچوں کو نہیں روئی، 15 رجب 65 ہجری یعنی آج کا جو دن ہے 15 رجب یہ بی بی کی شہادت کا دن ہے، اپنے بچوں کو نہیں روئی، شہادت کو ہی پڑے گا جس کو آخر میں پڑھنا ہے، مگر جب بی بی کا شہادت کا وقت آیا بی بی کی شہادت ہوئی غسل کفن ہوا اور سر
سرکار سجاد جب جنازہ لے کر چلی تو جناب سجاد کہتے ہیں میں نے دیکھا جنازے کے پیچھے ایک جوان آیا, میں نے کہا کون ہے؟ کہا میں حسین ہوں. کسی نے کہا میں عباس ہوں, کسی نے کہا میں نجف چھوڑ کر علی آ گیا. اب ماتم کرنا تو جملہ یہ ہے, سرکار سجاد کہتے ہیں میں نے دیکھا میری پھوپھی کے جنازے کے پیچھے دو ننھے ننھے سائے آ رہے ہیں. میں نے کہا آؤ آؤ محمد ماں کے جنازے کو کھانا دو. بچوں نے رو کے کہا ہم صدقہ ہے اور صدقہ جنازوں کو ہاتھ نہیں لگاتے, یہ کہنا تھا یا کفن کے من ٹوٹے ہاتھ برآمد ہوئے. آؤ بچوں فاطمہ کی بیٹی تم سے راضی ہے, آؤ بچوں ماں کے جنازے کو کھانا دو. سامعین محترم, یہ تھے جناب علامہ سید عارکے رضا زیدی تشریف لاتے ہیں. بحر المصائب جناب تقی عباس قیامت اور ان کے بعد ملک الظاہرین جناب ولی مختار حسین کھوکر تشریف لا چکے ہیں. جناب تقی عباس قیامت کے بعد وہ خطاب فرمائیں گے, ان کے بعد بحر المصائب جناب ملک علی عباس علوی